إن الله يحب العتاس ويكره التثاؤب فإذا عتس فحمد الله فحق على كل مسلم سمعه أن يشمته وأما التثاؤب فإنما هو من الشيطان فليرده ما استطاع فإذا قال ها ضحك منه الشيطان۔ الرحمن الرحیم۔ آج کا ٹاپک ہے چھینک اور جمائی کے آداب۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یحب العتاس ویکرہ التثاؤب، بے شک اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند کرتا ہے اور جمائی کو ناپسند کرتا ہے۔ فَإِذَا عَطَسَ أَحَدُكُمْ وَحَمِدَ اللَّهَ كَانَ حَقًّا عَلَى كُلِّ مُسْلِمٍ سَمِعَهُ أَن يَقُولَ لَهُ يَرْحَمَكُ اللَّهُ، بس جب تم میں سے کوئی چھینکے اور الحمدللہ کہے تو ہر وہ مسلمان جس نے اس کو سنا اس پر لازم ہو جاتا ہے کہ وہ یرحمک اللہ کہے۔ فَإِمَّا التَّثَاؤُبَ، اور جہاں تک بات ہے جمائی کی، فَإِنَّمَا هُوَ مِنَ الشَّيْطَانِ، بس وہ تو ہے شیطان کی طرف سے۔ فَإِذَا تَثَاءَبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَرُدَّهُ مَا اسْتَطَاعَ، بس جب کوئی جمائی لے تو اس کی کوشش ہونی چاہیے جہاں تک ہو سکے کہ اس کو روکے۔ فَإِنَّ أَحَدُكُمْ إِذَا تَثَاءَبَ فَإِنَّ أَحَدُكُمْ إِذَا تَثَاءَبَ ضَحِكَ مِنْهُ الشَّيْطَانُ، رواہ البخاری، جب تم میں سے کوئی جمائی لیتا ہے تو شیطان اس کی ہنسی اڑاتا ہے۔ اس کو بخاری نے روایت کیا ہے۔ اچھا، تشریح پہ آ جائیں۔ مشکل الفاظ کو میں نے پہلے ہی کر دیا تھا ہائی لائٹ، یہ دیکھ لیں۔ العتاس، التثاؤب، فلیردہ ما استطاعوا، اور ضحکا وہ ہنسا شیطان کے بدلے۔ ٹھیک ہے، اب تشریح پہ آ جائیں۔ اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم دی ہے کہ اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند کرتا ہے اور جمائی کو ناپسند کرتا ہے۔ چھینک صحت کی علامت ہے، اس لیے اسے پسند کیا جاتا ہے۔ اس سے دماغ کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ چھینک صحت کی علامت ہے، اس لیے اسے پسند کیا جاتا ہے۔ اس سے دماغ کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ تسکین قلب کا باعث بنتی ہے۔ جمائی سستی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے اور بدن بوجھل ہو جاتا ہے، حواس کند ہو جاتے ہیں۔ چھینک کا جواب نہ دینا۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے تھے، ایک شخص کو چھینک آئی، اس نے الحمدللہ کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یرحمک اللہ۔ اس کے بعد دوسرے شخص نے چھینکا، آپ خاموش رہے۔ اس شخص نے کہا یا رسول اللہ، آپ نے اس کو تو یرحمک اللہ کہا اور مجھ سے تو کچھ نہیں کہا۔ آپ نے فرمایا اس نے الحمدللہ کہا تھا اور تم نے الحمدللہ نہیں کہا تھا۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ یعنی یہ بھی بات ہے کہ جو کہے الحمدللہ تو اسی کو جواب دیا جائے گا۔ اچھا، پھر دوسرا اس کا ادب کیا ہے کہ جب کئی بار چھینک آئے، ایاس بن مسلمہ رضی اللہ عنہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک شخص کو چھینک آئی تو آپ نے فرمایا یرحمک اللہ، پھر اسے دوسری بار اور پھر تیسری بار بھی، تب آپ نے کہا یہی کہا۔ چوتھی بار چھینک آئی تو آپ نے فرمایا اسے تو زکام ہو گیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا چھینک کا جواب 3 بار تک ہے، اس سے زیادہ زکام ہے۔ اچھا، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ کہے، اور جب وہ الحمدللہ کہے تو اس کا بھائی یا دوست یرحمک اللہ کہے، اور جو ہے اس کے بعد جو چھینکنے والا ہے وہ اس کو آگے سے دوبارہ کون سی دعا دے گا؟ وہ کہے گا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ اچھا، اسلامی تعلیمات کی روشنی میں اگر معاشرے کی تشکیل کی جائے تو وہ کس قدر مضبوط ہے کہ اس میں انفرادی اور عام معاملے کے بارے میں کوئی خلا نہیں۔ چنانچہ چھینک آنے پر خدا کا شکر بجا لانے کا حکم ہے، پھر اس کے جواب میں دوسرا شخص کی طرف سے اس کے لیے دعائے رحمت، پھر جوابی دعا اس سلسلے سے متعلق ہیں۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ انڈیویجول معاملہ نہیں ہے، مجلس میں جو بھی شخص سنے، کوئی بھی چاہے آپ کو جانتا ہے نہیں جانتا، یہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں وہ آپ کو دعا دیں گے اور آپ پھر ان کو آگے سے دعا دیں گے۔ یعنی الحمدللہ تو آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا نا، جب آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا تو سننے والے نے
جو کوئی مسلمان آپ کے پاس بیٹھا تھا اس نے آگے سے آپ کو دعا دی اور آپ نے پھر اس کو دعا دی، یعنی جو چھینک کا اور الحمدللہ کہنے کا آپ کا اور اللہ کا معاملہ تھا وہ کتنے سارے لوگوں پہ سپریڈ ہو گیا جنہوں نے بھی اس بات کو سنا، تو اس طرح ایک دوسرے کو دعا اور سلام کا جو ہے وہ شروع ہو گیا۔ اچھا، چھینک کے ذریعے دماغ میں جمع شدہ بخارات کا اخراج ہوتا ہے، اس سے طبیعت میں نشاط اور مستعدی آ جاتی ہے، یہ صحت کی علامت ہے، اس لیے بجا طور پر الحمدللہ کہنا چاہیے۔ اگرچہ یہ انسان کا ذاتی معاملہ ہے، مگر اسلام نے اس میں بھی اجتماعیت کے پہلو کو ملحوظ رکھا ہے کہ کلمہ حمد سن کر فوراً اس کے لیے دعائے رحمت کی جائے اور پھر پہلا شخص اس کے لیے صحیح رہنمائی اور حالت کی درستگی کی دعا کرے۔ اچھا، اب آ جائیں حدیث کا دوسرا حصہ جو جمائی کے متعلق ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی شخص کو جمائی آئے تو جہاں تک ہو سکے اسے روکے، کیونکہ جب تم میں سے کوئی جمائی لیتا ہے تو اس پر شیطان ہنستا ہے۔ اچھا، جمائی لینے کی نسبت شیطان کی طرف کی گئی ہے اور اس کے بارے میں یہ تلقین کی گئی ہے کہ اس کو ہر ممکن حد تک روکنے کی کوشش کی جائے اور اگر ایسا ممکن نہ ہو تو منہ پر ہاتھ رکھ دیا جائے۔ جمائی آنا چونکہ غفلت اور سستی کی علامت ہے، اس لیے شیطان کی طرف منسوب کیا گیا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ انسان فکری غفلت اور عملی سستی اور کاہلی میں مبتلا رہے اور خدا پرستی اور بنی نوع انسانی کی فلاح اور بہبود کے لیے نہ تو کچھ سوچے اور نہ ہی اس بارے میں کوئی قدم اٹھائے۔ لہٰذا معاشرے میں جو نظام اللہ اور اس کے بندوں کے حقوق کی ادائیگی میں غفلت اور سستی کا سبب بنے وہ اسی لائق ہے کہ اسے شیطان کی طرف منسوب کیا جائے۔ چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشی تنگ دستی سے پناہ طلب کی ہے، جس کی وجہ سے انسان اپنے آپ سے اور گرد و پیش سے غفلت کا شکار ہو جاتا ہے۔ اچھا، چھینک یہ جو جمائی ہے نا، ایک تو یہ غفلت کی وجہ سے بھی آتی ہے اور جمائی لے کر بھی انسان کے اوپر غفلت طاری ہو جاتی ہے، اسی لیے اس کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے اور جو ہے نا حتی الامکان منہ دھو لینا چاہیے، پانی پی لینا چاہیے یا کوئی بھی ایسا کام کرنا چاہیے کہ جس سے آپ کے اوپر پھر سستی نہ آئے، اور اگر نیند آ رہی ہے تو بندہ سو جائے۔ اچھا، چھینک کے آداب۔ جب چھینک آئے تو اپنی آواز کو حتی الامکان پست رکھا جائے۔ جب چھینک آئے تو کوشش کرنی چاہیے کہ مجلس سے باہر چلا جائے۔ چھینک مارتے وقت حاضرین کی طرف سے منہ پھیر لے، منہ پر اور ناک پر کپڑا یا ہاتھ رکھنا چاہیے۔ یہ آج کل کرونا وائرس کے کانٹیکس میں بھی بہت سخت ضروری ہے کہ آپ اپنے چھینک کو روک کے رکھیں، اور اگر چھینک یعنی جو چھینک ہے نا وہ کسی اور کے اوپر نہ پڑے، دوسری طرف منہ کر کے آپ چھینک کے یا اس طرح کے کہیں اور کسی اور شے پہ کسی اور انسان کے اوپر اس کے چھینٹے نہ پڑیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ جو ہم چھینک لیتے ہیں نا تو اس کی بہت دور تک ہمارے چھینک کے ذرات جاتے ہیں، تو اس سے جو ہے وائرس وغیرہ جو ہے وہ بہت تیزی سے پھیل سکتا ہے۔ اور پھر یہ جو ہے نا ہمیں یہ جو مغربی جو ہے لوگوں سے ہمیں یہ بہت برے جو ہیں ان کا اخلاق ہے، وہ جب چھینک مارتے ہیں جمائی لیتے ہیں بہت اونچی آواز میں لیتے ہیں۔ اکثر آپ نے کارٹونز میں دیکھا ہوگا کہ جب اتنی زور سے چھینک لیتے ہیں بچے کتنے ہنستے ہیں کھلکھلا کے، اور پھر اس سے ان میں یہ عادت آ جاتی ہے کہ اچھا جب ہم نے چھینک مارنی ہے، یہ جمائی لینی ہے نا، تو ہم نے ہاں ہاں کر کے بہت زور سے اونچی آواز سے کہ سب لوگوں کو پتہ چل جائے کہ جی اسے چھینک آئی ہے یا اسے جمائی آئی ہے، تو یہ بری باتوں میں سے ہے۔ چھینک بھی یعنی ہم کوشش کر کے اس کی آواز کو پست کر سکتے ہیں، یہ نہیں کہ اس کی آواز پست نہیں ہوتی، اور اسی طرح جمائی کی آواز بھی ہم اس کو پست کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آگے نیکسٹ پیج پہ۔ چھینک آنے کے بعد منہ اور ناک کو کپڑے سے صاف کر لینا چاہیے۔ چھینک لینے والا الحمدللہ کہے، سننے والا یرحمک اللہ کہے، اور جواب میں چھینک لینے والا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہے۔ اور جمائی کے آداب دیکھ لیں۔ جمائی لیتے وقت زور سے آواز نہیں آنی چاہیے، اس بات کی کوشش کی جائے کہ جمائی نہ لے۔ جمائی لیتے وقت ہاتھ کو منہ سے بند کرے۔ جمائی اگر نیند کی وجہ سے آ رہی ہو تو فوراً سو جانا چاہیے۔ اچھا، اس میں سے جو ہے نا مزید یہ بات بھی کہ جو ہے نا جمائی آتے وقت لا حول ولا قوت الا باللہ بھی پڑھ لینا چاہیے، کیونکہ شیطان جو ہے نا وہ اندر داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے انسان میں، اور اسی طرح بہت سارے اثرات جو ہوتے ہیں جادو کے، جنات کے، وہ بعض اوقات جو ہے وہ انسان کے اندر جو جن شیاطین ہیں وہ انسان کے اندر جمائی کے ذریعے داخل ہو جاتے ہیں، تو اس لیے ہر موقع پہ سنت کو تھام کے رکھنا چاہیے۔ جمائی کے لیتے وقت منہ کے آگے ہاتھ رکھ لینا چاہیے، یہی سوچ کے کہ کوئی یعنی بری چیز، کوئی برے اثرات میرے اندر نہ چلے جائیں، وہ ہاتھ آگے رکھ کے
کے اور لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں تو انشاءاللہ شیطان کو آپ کے اندر، آپ کے جسم میں، آپ کے نفسیات کے ساتھ کھلواڑ کرنے کا کوئی موقع نہیں ملے گا۔